औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 8th क्लास। आज हम आयात 20 ता 24 की तफसीर पढ़ेंगे, उसको समझेंगे। तो सबसे पहले देखिए आयत नंबर 20। आयत नंबर 20 है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर चलो और इससे रूगर्दानी ना करो और तुम सुनते हो। अब आयत नंबर 20 में क्या बताया गया है कि अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। मतलब ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात और अल्लाह की अतात ये दोनों एक ही चीज़ हैं। यानी जिसने रसूल की अतात की तो गोया उसने अल्लाह की अतात की। और आगे ये कहा गया है कि इससे मुंह ना फेरो क्योंकि तुम सुनते हो। मतलब ये कि तुम सुनते हो, तुम समझते हो, तुम्हें अल्लाह ताला ने सुनने की सलाहियत बख्शी है, तो इसलिए अल्लाह और उसके रसूल का हर हुक्म जो है वो मानो, अल्लाह और उसके रसूल की मुकम्मल अतात करो। उसके बाद आयत नंबर 21 देखिए, तर्जमा है, और उन लोगों जैसे ना होना जो कहते हैं कि हमने हुक्म खुदा सुन लिया मगर हकीकत में नहीं सुनते। तो इसमें क्या बताया गया है कि हकीकत में नहीं सुनते, क्योंकि कहा गया है कि जैसे सुनना जो है वो दो तरह का होता है। एक तो ये कि सबक याद करने और सीखने के इरादे से उस्ताद की बात सुनना, इसी तरह अमल करने के लिए कोई बात सुनना, इसी तरह अपनी इस्लाह करने के लिए सुनना। तो हकीकत में ऐसा सुनना ही असल में सुनना है। अब दूसरी किस्म का सुनना क्या होता है? दूसरी किस्म का सुनना ऐसा है कि तवज्जो से ना सुना जाए, अमल के इरादे से ना सुना जाए, बेदिली से सुना जाए, दिल से ना सुना जाए। मतलब ये कि एक कान से सुना और दूसरे से निकाल दिया। तो हकीकत में ऐसा सुनना है ही नहीं, क्योंकि जो सुनकर भी फ़ायदा ना उठाए और सुनकर भी नसीहत हासिल ना करे तो उसका सुनना हकीकत में सुनना ही नहीं है। और असल में ये हाल जो है ना, ये मुशरिकीन और मुनाफिकीन का हाल है, और मुसलमानों को इससे दूर रहने का हुक्म दिया गया है कि ऐसे लोगों जैसे ना होना जो सुनकर भी फ़ायदा नहीं उठाते। अब आयत नंबर 22 का तर्जमा देखिए। कुछ शक नहीं कि अल्लाह के नज़दीक तमाम जानदारों से बदतर बहरे गूंगे हैं जो कुछ नहीं समझते। बदतर का मतलब होता है बहुत ही बुरे। तो क्या कहा गया कि अल्लाह के नज़दीक तमाम जानदारों से बदतर बहरे गूंगे हैं, यानी वो लोग ना वो हक यानी सच सुनते हैं, ना हक बोलते हैं, ना ही हक समझते हैं। ये लोग अपने कान, अपनी ज़बान और अपनी अकल से फ़ायदा बिल्कुल नहीं उठाते। यानी ये लोग सुनने, बोलने और समझने की जो ताकतें, जो सलाहियतें अल्लाह ताला ने इनको दी हैं ना, उनसे ये काम नहीं लेते, यानी सही काम नहीं लेते। सुनने और बोलने और समझने की ताकतों से ये सही काम बिल्कुल नहीं लेते, और ये अल्लाह की दी हुई नेमतों को, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम को समझने और उनके मुताबिक अमल करने के लिए बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते। इसलिए ये लोग जो हैं ये जानवरों से भी बुरे हैं, क्योंकि ये लोग जानबूझकर बहरे और गूंगे बनते हैं और अपनी अकल से फ़ायदा नहीं उठाते। ये लोग देखने में तो बिल्कुल इंसान नज़र आते हैं, लेकिन हकीकत में क्या है? हकीकत में ये जानवर भी कहलाने के हकदार नहीं हैं, बल्कि उन जानवरों से भी बदतर हैं, उन जानवरों से भी बुरे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इन्हें जो सलाहियतें अता की हैं उन्हें वो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को समझने के लिए इस्तेमाल नहीं करते। तो इसलिए ये लोग जानवरों से भी बदतर हैं। आयत नंबर 23 अब देखिए जी। आयत नंबर 23 है, और अगर अल्लाह उनमें नेकी का मादा देखता तो उनको सुनने की तौफीक बख्शता, और अगर बगैर सलाहियत हिदायत के समात देता तो वो मुंह फेर कर भाग जाते। यानी अगर अल्लाह उनमें नेकी का मादा देखता, मतलब ये कि अल्लाह अगर उनमें अमल करने के लिए सिद्क़ व रग़बत, शौक़
اور دلچسپی اگر ان میں تھوڑی سی بھی پاتا، یعنی اگر وہ لوگ نصیحت اور ہدایت حاصل کرنا چاہتے تو اللہ تعالیٰ بھی ان کو سننے کی توفیق دیتا. یعنی جب اللہ ان کو سننے کی توفیق دیتا تو وہ نصیحت پذیر بھی ہوتے، سنتے بھی اور سمجھتے بھی اور اس پر عمل بھی کرتے. اور اللہ جب یہ جانتا ہے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ ان لوگوں میں صدق و رغبت نہیں ہے، یہ دلچسپی نہیں لینا چاہتے، یہ ہدایت نہیں پانا چاہتے، پھر بھی اللہ تعالیٰ اگر ان کو سننے کی صلاحیت دیتا تو یہ لوگ کیا کرتے؟ جو ان کی موجودہ حالت ہے، یہ لوگ حق بات سن کر منہ پھیر کر بھاگ جاتے اور نصیحت حاصل نہ کرتے، کیونکہ یہ سن تو لیتے ہیں لیکن یہ لوگ عمل نہیں کرنا چاہتے اور نہ عمل کرتے ہیں. جو ان کی موجودہ حالت ہے کہ یہ سب کچھ سنتے ہوئے بھی یہ نہیں سنتے، کیونکہ یہ ہدایت پانا ہی نہیں چاہتے. آیت نمبر 24 کا ترجمہ دیکھیں. مومنوں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم قبول کرو، جبکہ رسول خدا تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تم کو زندگی یعنی جاوداں بخشتا ہے، اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، اور یہ بھی کہ تم سب اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے. تو مومنوں، اللہ اور اس کے رسول کا حکم قبول کرو. اب اللہ اور اس کے رسول کا حکم قبول کرنا مطلب یہ کہ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بلانا حقیقت میں اللہ ہی کا بلانا ہے، رسول کی اطاعت حقیقت میں اللہ ہی کی اطاعت ہے. تو آگے فرمایا گیا ہے کہ رسول خدا تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تمہیں زندگی بخشتا ہے. اب اس کام سے مراد، اس چیز سے مراد یا تو ایمان ہے، کیونکہ کافر جو ہوتا ہے وہ مردہ دل ہوتا ہے، تو ایمان سے اس کو زندگی حاصل ہوتی ہے، وہ دوبارہ سے زندہ ہوتا ہے ایمان کی دولت سے مالا مال ہو کر. یا پھر اس چیز سے مراد قرآن ہے، کیونکہ قرآن جو ہے، قرآن سے دلوں کی زندگی ہے اور اسی میں انسان کی نجات ہے. تو اس سے مراد یہ دو چیزیں ہیں، یا ایمان ہے اور یا پھر قرآن ہے. اس کے بعد فرمایا گیا ہے کہ جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، اور یہ بھی کہ تم سب اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے. جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے. یہ سب سے مشکل تفسیر ہے. علامہ پانی پتی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ دل کے رازوں سے اتنا واقف ہے کہ آدمی خود بھی اپنے دل کے راز سے واقف نہیں ہوتا، مگر اللہ تعالیٰ دلوں کے راز تک جانتا ہے. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل پر پورا قابو رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ انسان کے ارادے کو شکست دینے پر اور انسان کے مقصد کو بدل دینے پر پوری قدرت رکھتا ہے. یعنی وہ چاہے تو انسان کے ارادوں کو بدل دیتا ہے، انسان کے مقاصد کو بھی بدل دیتا ہے. اب اگر اللہ تعالیٰ انسان کی بھلائی چاہتا ہے، انسان کی بھلائی چاہتا ہے، مطلب یہ کہ انسان کے دل میں ذرا سا بھی نیکی دیکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جب اس کی بھلائی چاہتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ گناہ اور انسان کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. حائل ہونے کا مطلب ہوتا ہے درمیان میں رکاوٹ بن جاتا ہے. تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ گناہ کی طرف نہیں جاتا. اور اگر اللہ کو انسان کی بھلائی منظور نہیں ہوتی، یعنی اللہ تعالیٰ جب کسی انسان کے دل میں دیکھتا ہے، واقف ہے وہ دلوں سے، تو وہ دیکھتا ہے کہ اس میں ذرہ برابر بھی ہدایت نہیں وہ پانا چاہتا، اس کے دل میں ذرا سا بھی نیکی کا شوق نہیں ہے. تو اس صورت میں جب اللہ تعالیٰ کو اس کی بھلائی منظور نہیں ہوتی تو پھر اللہ ایمان و اطاعت اور اس انسان کے دل کے درمیان آ جاتا ہے. تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے؟ اس صورت میں آدمی ایمان کی طرف نہیں بڑھ سکتا، اطاعت کی طرف نہیں بڑھ سکتا. اور یہ انسان کے اپنی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ اس کے دل میں ذرہ برابر بھی نیکی نہیں ہوتی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے دلوں کو پھیرنے والے، میرے دل کو اپنی اطاعت پر جمائے رکھنا.
ایک یہ دعا مانگتے تھے اور ایک اور دعا تھی، وہ مانگتے تھے کہ اے اللہ، اے دلوں کو پھیر دینے والے، ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دے۔ تو یہ دعائیں اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے کثرت سے مانگا کرتے تھے۔ تو اس لیے ہمیں بھی یہ دعا ہر وقت مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیرے رکھے تاکہ ہم گناہ کی طرف نہ بڑھ پائیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو آیات 20 تا 24 کا ترجمہ جو ہے وہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو یہ آپ لوگوں نے سننا ہے، سمجھنا ہے، یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔